रहमते रमजान है ये रहमते रमजान। औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम तमाम देखने वालों को रहमत रमज़ान की खूबसूरत ट्रांसमिशन में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इनाम महीना बरकतें और रहमतें निछावर करते और खुश नसीब हैं वो लोग जो इस माह मुक़द्दस को पाने के बाद इस पर अमल कर रहे हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वो नेमतें बरकतें और जो छोटे से छोटे अमल का बड़े से बड़ा अजर व सवाब है उस पर क्या लुत्फ़अंदोज़ हो रही हैं और उससे फ़ायदा हासिल कर रही हैं। वो लोग जिन्होंने इस माह मुक़द्दस को पाया, उसको पाने के बाद इसमें ज़िक्र अल्लाह में ज़िक्र इलाही में मशगूल रहे, अपना मामूल बनाया, यकीन कीजिए इत्मीनान भी है, सुकून भी है और अगला आने वाला जो वक्त है उसके लिए कहीं ना कहीं बख्शिश का ज़रिया भी है। ज़िक्र इलाही का मामूल बनाना और उस मामूल को बनाने के बाद फिर हमारी ज़िंदगी में जो कमियां हैं, यकीन कीजिए इस ज़िक्र इलाही से वो कमियां भी दूर होती हैं और वो जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बताए हुए अहकामात हैं उन पे अमल करते हुए जब हम मज़ीद इसकी तरफ अपने आप को माइल करते हैं, मज़ीद इसकी तरफ मोल्ड करते हैं तो फिर आसानियाँ मज़ीद बढ़ती चली जाती हैं। आज की हमारी खूबसूरत ट्रांसमिशन में हम बात करेंगे ज़िक्र इलाही पे। उससे पहले ये ट्रांसमिशन आप तक पहुँचाने के लिए बेतावन हासिल है सेठीज़ लाइफस्टाइल स्टोर्स, पंखों की दुनिया के खुर्शीद फैन, जबले नूर क्लॉथ हाउस, केयर एंड होप के ताउन से। आज हमारी मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं अल हाफिज़ उल कारी अल्लामा अदनान शहजाद सदीकी साहब। बहुत शुक्रिया हजूर किबला आपका एक बार फिर तशरीफ़ आबरी का। और सदात घराने के चश्मो चिराग हमारे साथ मौजूद हैं। आज हमारी फिर खुशबख्ती है जनाब सैयद मोहम्मद बिलाल शाह बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त देने का। अल्लामा अदनान शहजाद सदीकी साहब, मैं चाहूँगा कि आज जैसे मैंने बात की ज़िक्र इलाही पे, तो हमारे तमाम देखने वालों के लिए रहनुमाई भी फरमाइएगा, ज़िक्र इलाही की अहमियत कुरान और हदीस की रोशनी में क्या है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, सदक़ल्लाहुल मौलानुल अज़ीम। सबसे पहले मैं राजा इरफान साहब आपका और आपकी पूरी मीडिया टीम का मशकूर हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस खूबसूरत सिलसिले में मुझे भी हाज़िरी का मौका नसीब हुआ। राजा साहब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, कि ए ईमान वालो मेरा ज़िक्र जो है उसको कसरत से करो। सुभान अल्लाह। कितना कसरत से करें? वसब्बिहूहु बुक्रतम वासीला, सुबह शाम करो। सुभान अल्लाह। उठते भी करो, बैठते भी करो, चलते भी करो, फिरते भी करो, लेटते भी करो, यानी कसरत से अल्लाह का ज़िक्र करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसका हुक्म कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमा रहा है। हजूर ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी प्यारी सहाबिया जनाब उम्मे अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होती हैं। अर्ज़ करती हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करम फरमाएँ, मुझे कोई वसीयत फरमाएँ। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए हतून, गुनाहों को छोड़ दो, ये सबसे बड़ी हिजरत है, और फ़राइज़ की पाबंदी करो, ये बहुत बड़ा जहाद है, और अल्लाह के ज़िक्र को कसरत से करो, इससे बढ़कर कोई चीज़ नहीं। यानी हुज़ूर ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी सहाबिया को वसीयत जो फरमाई उसमें इरशाद फरमाया कि अल्लाह के ज़िक्र से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। अल्लाह का ज़िक्र जो है ये सबसे अरफा और आला है। इसी तरह हजूर ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है राजा साहब कि अगर कोई शख्स ज़िक्र इबादत नहीं कर सकता, रात को क़याम नहीं कर सकता, शब-ए-दारी नहीं कर सकता, उसके लिए भी हुक्म है कि वो कसरत से अल्लाह का जिक्र करे। अगर कोई शख्स जहाद नहीं कर सकता, बुज़दिल है, उसे डर लगता है, तो उसके लिए भी हुक्म है
کہ وہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرے۔ سبحان اور راجہ صاحب اگر کوئی شخص بخیل ہے، اللہ کے راستے میں مال خرچ نہیں کر سکتا، تو حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ وہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرے۔ جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ کرم فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت کی عافیت عطا فرمائے گا۔ اسی طرح حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص بیٹھ کے اللہ کے راستے میں درم و دینار خرچ کر رہا ہو، اور ایک شخص بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہا ہو، حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ درم و دینار اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے سے افضل وہ ہے کہ جو اللہ کا ذکر کر رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے جناب۔ ذکر الہی پہ ہم بات کر رہے ہیں۔ علامہ عدنان شہزاد صدیقی صاحب بڑی خوبصورت انداز میں قرآن و حدیث کی روشنی میں اس حوالے سے بات کر رہی ہیں۔ یہ خوبصورت ٹرانسمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے ہمیں تعاون حاصل ہے سیٹھیز لائف سٹائل سٹورز، پنکھوں کی دنیا کے خورشید فین، جبل نور کلاتھ ہاؤس، کیئر اینڈ ہوپ کے تعاون سے۔ ایک مختصر سا وقفے کے بعد بڑھیں گے ہم سید محمد بلال شاہ بخاری صاحب کی طرف اور خدیہ کی عقیدت پیش کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رحمت رمضان ہے یہ رحمت رمضان۔ ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے تمام دیکھنے والوں کو۔ رحمت رمضان کی خوبصورت ٹرانسمیشن، برکتوں اور رحمتوں کا یہ ماہ مقدس آہستہ آہستہ اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہے، اور اس ماہ مقدس میں خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو قیام کر رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، کسی بیمار کی عیادت کر رہے ہیں، کسی غریب کی، کسی غربا کے حوالے سے جو ہے ان تک بھی وہ اللہ رب العزت کی نعمتیں جو ان کو میسر ہیں وہ اپنی ایک ڈیوٹی سمجھ کر وہ بھی فرض ادا کر رہے ہیں۔ تو کیا کہنے ہیں، اس ماہ مقدس میں چھوٹے سے چھوٹے عمل کا بڑے سے بڑا اجر و ثواب پا رہے ہیں۔ یہ خوبصورت ٹرانسمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے تعاون حاصل ہے سیٹھیز لائف سٹائل سٹورز، پنکھوں کی دنیا کے خورشید فین، جبل نور کلاتھ ہاؤس، کیئر اینڈ ہوپ کے تعاون سے۔ سید محمد بلال شاہ بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ ہیں۔ ہدیہ کی عقیدت پیش کیجیے گا۔ دھوم مچی ہے ہر سو مدینے والے کی، دھوم مچی ہے ہر سو مدینے والے کی، کتنی میٹھی خوشبو مدینے والے کی۔ اس شعر میں شاید آپ کے گھرانے کی شان بتا رہا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ عبد المطلب کا یہ گھرانہ، عبد المطلب کا یہ گھرانہ، جبرائیل کا آنا جانا، جبرائیل کا آنا جانا، کتنی بڑی ہے آبرو مدینے والے کی، کتنی بڑی ہے آبرو مدینے والے کی۔ سوہنا مکھرا ودوہا ہے، سوہنا مکھرا ودوہا ہے، مازا سرما ڈالا ہوا ہے، مازا سرما ڈالا ہوا ہے، واللیل کی ہے گیسو مدینے والے کی، واللیل کی ہے گیسو مدینے والے کی۔ ابن فضل آؤ خوشیاں منائیں، ابن فضل آؤ خوشیاں منائیں، اپنے نبی کے گیت بگائیں، اپنے نبی کے گیت بگائیں،
دیکھو آئی ہے خوشبو مدینے والے کی، دیکھو آئی ہے خوشبو مدینے والے کی، دھوم مچی ہے ہر سو مدینے والے کی۔ اللہ ماشاء اللہ سید محمد بلال شاہ بخاری ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے۔ آج ہم بات کر رہے ہیں ذکر الہی پہ۔ علامہ عدنان شہزاد صدیقی صاحب فرمائیے گا، ایک تو ذکر الہی کی برکات بھی، اور اس کے ساتھ میں اس کو بھی ساتھ ایڈ کر لیتا ہوں کہ ذکر الہی کرنے والے کا مقام اور مرتبہ جو ہے، میں چاہوں گا اس پہ بھی آپ روشنی ڈالیے۔ جی راجہ صاحب، ذکر الہی کی جو برکات ہیں وہ تو اس قدر ہیں کہ ہماری زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں لیکن اس ذکر کی برکات ختم نہیں ہو سکتی۔ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس وقت تک اس روح زمین پہ کوئی ایک بھی اللہ کا ذکر کرنے والا باقی رہے گا، اس وقت تک اس روح زمین پہ قیامت قائم نہیں ہوگی۔ قیامت اس روح زمین پہ اس وقت قائم ہوگی جس وقت کوئی اللہ کا ذکر کرنے والا اس زمین پر باقی نہ رہے گا۔ اور اس کی برکات اس قدر ہیں کہ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم بارگاہ ہے۔ ایک شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے، عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ، میں جاننا چاہتا ہوں کہ کس مجاہد کا ثواب جو ہے وہ زیادہ ہے۔ تو حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس مجاہد کا ثواب زیادہ ہے جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ پھر سوال کرنے والے نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رسول اللہ، کس روزے دار کا اجر و ثواب زیادہ ہے؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو روزے دار کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے اس کا ثواب زیادہ ہے۔ اسی طرح حج، زکوٰۃ اور صدقات کے بارے میں بھی اس نے سوال کیا اور رب کے محبوب نے یہی جواب عطا فرمایا۔ اور اسی مجلس میں تاجدار صداقت جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ موجود تھے، جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ بھی موجود تھے، جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب کر کے ارشاد فرماتے ہیں کہ پیارے عمر، یہ نیکیاں تو ساری اللہ کا ذکر کرنے والے لے گئے ہیں۔ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب تاجدار صداقت جناب سیدنا صدیق اکبر کی بات سنی تو رب کے محبوب نے ارشاد فرمایا حق ہے، درست ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ سبحان اللہ۔ اس کی اس قدر برکات ہیں۔ راجہ صاحب، شیطان جو ہے وہ انسان کا دشمن ہے۔ وہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ہر وقت بندہ مومن کے دل کے اوپر اپنا جال پھینکتا رہتا ہے، بندہ مومن کو اپنے جال میں لیتا رہتا ہے، لیکن جب بندہ مومن اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان اس سے دور بھاگ جاتا ہے۔ اور جب بندہ مومن اللہ کا ذکر چھوڑ دیتا ہے، اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے، تو پھر شیطان جو ہے اس پہ وار کرتا ہے۔ اس کی برکات اس قدر ہے کہ جب تک بندہ مومن اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے۔ اور راجہ صاحب، اس کی برکات تو بے شمار ہیں، اور ذکر کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا قرب عطا فرماتا ہے، کتنا نوازتا ہے۔ جو جتنا زیادہ اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ اس کو اتنا زیادہ اپنا قرب عطا فرماتا ہے۔ ام المومنین جناب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی مرویات میں سے ہے، آپ بیان کرتی ہیں کہ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والے تھے، رب کے محبوب سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والے تھے، تو پھر معراج کی رات اللہ نے سب سے زیادہ ان کو اپنا قرب عطا فرمایا۔ اور راجہ صاحب، آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو ذکر کرتا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا مقام و مرتبہ عطا فرماتا ہے۔ راجہ صاحب، جب بندہ مومن اللہ کا ذکر کرتا ہے تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ بندے کے ہونٹ ہلتے ہیں تو کریم رب اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ۔
کہ محبوب میرے بندوں کو بتا دو وہ جب مجھے یاد کرتے ہیں تو میں ان کے قریب ہوتا ہوں، ان کے پاس ہوتا ہوں۔ سبحان اللہ، کیا کہنے یہ خوبصورت سلسلہ جو ہے وہ جاری ساری ہے، ذکر الہی پہ بات ہو رہی ہے، اور ذکر الہی پہ یقیناً اس کی برکات اور مقام و مرتبہ جو ہے اس پہ کیا کہنے علامہ عدنان شہزاد صدیقی صاحب نے، کیونکہ جو وقت ہمیں میسر ہوتا ہے اس وقت میں ہم جو مختصر سی بات وہ نقطہ قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ تک پہنچاتے ہیں، یقین کیجیے اگر وہ ایک نقطہ بھی ہمارے کسی تمام دیکھنے والے کے لیے ہمارے دل پہ اثر کر جائے تو ہمارا اور ہمارے علماء کرام جو ہمارے پاس تشریف رکھتے ہیں یقیناً حق بھی ادا ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العزت کی طرف جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ڈسکنیکٹ ہوتا ہے اور رابطہ بحال ہوتا ہے۔ بندہ اپنی دنیا داری میں اس قدر محو ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ یقیناً اس کے لیے وقت نکالنا مشکل ہو چکا ہوتا ہے۔ آج کے دور میں بھی جیسے ہم اپنی زندگی کی اگر صبح سے لے کے شام تک اگر ہم نظر دوڑائیں تو ہم اپنے لیے وقت نکالنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ آج کل کی سوسائٹی میں، آج کل کے اس باغم باغ دور میں ہماری زندگی کا نظام کچھ اس طرح سے چل رہا ہے۔ یہ خوبصورت سلسلہ جاری ہے، یہاں پہ لیں گے ایک مختصر سا وقفے کے بعد آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رحمت رمضان ہے یہ رحمت رمضان۔ ایک بار پھر خوش آمدید تمام دیکھنے والوں کو برکتوں اور رحمتوں کی اس ماہ مقدس میں رحمت رمضان کی خوبصورت ٹرانسمیشن۔ آج کا ہمارا خوبصورت موضوع ذکر الہی پہ ہم بات کر رہے تھے، کچھ سمجھنے کی اور سیکھنے کی بات کر رہے تھے۔ یہ خوبصورت ٹرانسمیشن آپ تک پہنچانے کے لیے تعاون حاصل ہے پنکھوں کی دنیا کے خورشید فین، سیٹھیز لائف سٹائل سٹورز، جبل نور کلاتھ ہاؤس، کیئر اینڈ ہوپ کے تعاون سے۔ سید محمد بلال شاہ بخاری ہمارے ساتھ موجود ہیں، خدیعہ عقیدت پیش کریں گے۔ آقا تیری محفل کا ہے رنگ جدا گانا، سبحان اللہ۔ آقا تیری محفل کا ہے رنگ جدا گانا، ہم نے تو جسے دیکھا تیرا دیوانہ، ہم نے تو جسے دیکھا تیرا دیوانہ، اور آتے ہیں شہنشاہ بھی کشکول لیے در پر، آتے ہیں شہنشاہ بھی کشکول لیے در پر، کس شان کا ہے تیرا، کس شان کا ہے تیرا دربار کریمانہ، آقا تیری محفل کا ہے رنگ جدا گانا، ہم نے تو جسے دیکھا تیرا دیوانہ۔ اور اس شعر میں شاعر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی، جس کے ہم وکاری ہیں، اس کی شان بتا رہے ہیں کہ عظمت ہو بیاں کیسے دربار رسالت کی، عظمت ہو بیاں کیسے دربار رسالت کی، جبریل بھی آتے ہیں، جبریل بھی آتے ہیں، جس در پہ غلامانہ، آقا تیری محفل کا ہے رنگ جدا گانا، ہم نے تو جسے دیکھا تیرا دیوانہ، اور دنیا کے ولی ہم نے
यूं दरे पे खड़े पाए, दुनिया के वली हमने यूं दरे पे खड़े पाए, होंठों पे है फरियादे, होंठों पे है फरियादे, हालत है फकीराना, आका तेरी महफिल का है रंग जुदा गाना, हमने तो जिसे देखा देखा तेरा दीवाना। अल्लाह सुभान अल्लाह। इल्लामा अदनान शहजाद सिद्दीकी साहब, मैं चाहूँगा अगर आप कुछ और ज़िक्र इलाही पे बात करना चाहते हैं तो। जी राजा साहब, अल्लाह का ज़िक्र जो है, अल्लाह तबारक व तआला जिस पे राज़ी होता है उसको अपने ज़िक्र की तौफीक अता करता है। हर बंदे को अल्लाह तबारक व तआला अपने ज़िक्र की तौफीक नहीं अता करता। और राजा साहब, जो बंदा मोमन दुनिया में रह के अल्लाह का ज़िक्र करता है कसरत के साथ, मेरा करीम रब उस पे इतना करम फरमाता है कि दुनिया में भी उसके चेहरे को नूर अता फरमाता है, और नूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत को भी उसे अता फरमाएगा। हदीस पाक में आता है कि जब वो पुल सरात से गुजरेगा तो उस नूर की चमक से पुल सरात उस रोशन होगा। और आज हर बंदा परेशान है कि सुकून तलाश कर रहा है। कोई समझता है कि मैं माल ज़्यादा कमा लूँगा तो मुझे सुकून मिल जाएगा, कोई समझता है कि मैं कारोबार अच्छा कर लूँगा तो मुझे सुकून मिल जाएगा, कोई समझता है कि मैं किसी दूसरी कंट्री में चला जाऊँगा तो मुझे सुकून मिल जाएगा। लेकिन अल्लाह के हुजूर अगर हम हाज़िर हो जाएं, अल्लाह से पूछें कि मौला तू बता हमें सुकून कहाँ से मिलेगा, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वाज़े तौर पे ऐलान है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, कि अगर तुम सुकून चाहते हो, इत्मीनान चाहते हो, तो मेरा ज़िक्र जो है उसको कसरत से करो। अल्लाह का ज़िक्र जो कसरत से करेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको सुकून अता फरमाएगा, उसको नूर अता फरमाएगा, और उसके ऊपर अपनी रहमत हक़ का नज़ूल फरमाएगा। जो अल्लाह का ज़िक्र कसरत से करता है वो तमाम ज़मीनों आसमान के फ़ातो बालियात से भी महफूज रखता है। ये जितने हम शर में मुब्तला होते हैं, जिस कदर हम शर में मुब्तला होते हैं, ये हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि हम अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल रहते हैं, अल्लाह का ज़िक्र नहीं करते। मसाजिद हम बड़ी खूबसूरत बनाते हैं, मसाजिद की तामीर बड़ी खूबसूरत होती है, लेकिन मसाजिद में अल्लाह का ज़िक्र करने वाले लोग नज़र नहीं आते। अगर हम आज भी अल्लाह के हुजूर रजू कर लें, अल्लाह की बारगाह में आ जाएं, झुक जाएं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज भी हमारे ऊपर रहम फरमाएगा, हमें अपने ज़िक्र की भी तौफीक अता फरमाएगा और हमें अपना कुर्ब भी अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह, क्या कहने जनाब। ज़िक्र इलाही जैसे इल्लामा अदनान शहजाद सिद्दीकी साहब फरमा रहे थे जनाब के हम अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं। सबसे बड़ी बात, अगर हम दुनियादारी की तमाम नेमतें, तमाम वो चीज़ें जो ज़रूरी हैं हमारे पास मौजूद हैं, हम बैरून मुमालिक में भी हैं, अच्छा कारोबार भी है, सरमाया भी है, ऐसे लोगों को हमने अपनी ज़िंदगी में सामने आँखों को देखा है कि वो यही उनके लबों पे होता है कि सुकून नहीं है, सुकून नहीं है। और फिर ऐसे लोगों ने अपनी ज़िंदगी को बदला भी, बदलने के बाद सुकून कहाँ मिलता है? सुकून ज़िक्र इलाही में है, इत्मीनान है। और इसके साथ साथ ज़िक्र इलाही का मकसद सिर्फ ये ज़िक्र इलाही करके सुकून नहीं, बल्कि ज़िक्र इलाही में मशगूल होने के बाद हमारी ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ आती हैं, वो तब्दीलियाँ फिर हमें अल्लाह के बंदों से जोड़ती हैं। आजिज़ी, इंकिसारी, ये वो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो इंसान के अंदर, जब हम कहते हैं ना हमारे अंदर कहीं ना कहीं, इशफाक साहब ये कहा करते थे कि जब अल्लाह अपने बंदे को अपनी तरफ माइल करता है, वो पंजाबी में कहते पहले ओदी टुट भज होंदी है।
توڑتا ہے پھر اس کو اپنے مطابق جوڑتا ہے اور جوڑنے کے بعد پھر وہ اپنے طریقے سے اس کو ترتیب دیتا ہے. تو کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس عمل سے گزرتے ہیں اور پھر اللہ رب العزت کی خوشنودی حاصل کرتے ہیں. اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے. اور یہ اکثر اوقات یہ جملہ میں اپنے پروگرامز میں کرتا رہتا تھا، لیکن پھر یہ دل چاہ رہا ہے کہ جملہ آپ کے لیے آخر میں یہ ضرور دیکھتا جاؤں. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کو گرد و نواح کے لوگ سا خیال رکھیے گا، اور اس بات کا بھی خیال رکھیے گا کہ کوئی ہے جو ہمیں دیکھ رہا ہے. اس آخری بات کے ساتھ اجازت. سیٹھیز لائف سٹائل سٹورز، پنکھوں کی دنیا کے خورشید فین، جبل نور کلاتھ ہاؤس، کیرن خوب کے تعاون سے یہ خوبصورت ٹرانسمیشن آپ سماعت فرما رہے تھے. اپنے چہنے والوں کا گرد و نواح کے لوگ کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. رحمت رمضان ہے یہ رحمت رمضان.